نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام معزز پیف پارٹنرز السلام علیکم میں حمید اللہ رفیع ڈپٹی ڈائریکٹر قائد آپ سے مخاطب ہوں امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے اور بھرپور طریقے سے کیو ایٹی 2023-24 کی تیاری میں مشغول ہوں گے میری بہت ساری دعائیں اور نیک تمنائیں تمام پیف پارٹنرز کے لیے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کیو ایٹی 2023-24 میں کامیاب کرے آمین جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اس سال 2023-24 کا کیو ایٹی پنجاب ایگزامینیشن کمیشن یعنی کہ پیک کنڈکٹ کروائے گا جس کے بارے میں آپ کو پہلے ہی مطلع کیا جا چکا ہے اور ماڈل پیپرز پیف کی ویب سائٹ پر اپلوڈ بھی کیے جا چکے ہیں ماڈل پیپرز کا اگر آپ بغور جائزہ لیں تو آپ دیکھیں گے کہ اس سال کے ماڈل پیپرز میں ایم سی کیوز کے جو آپشنز دیے گئے ہیں وہ ببل کی شکل میں ہوں گے ان میں سے درست آپشن والے ببل کو صرف بلیک بال پوائنٹ سے مکمل کرنا ہے ایم سی کیو کے آپشن میں سوال کی نوعیت کو دیکھتے ہوئے تین طرح کے پیٹرن میں آ سکتے ہیں جیسا کہ آپ اپنی سکرین پر ملاحظہ فرما رہے ہیں لہذا تمام اسکول پارٹنر سے گزارش ہے کہ طلبہ طالبات کو درست طریقے سے ببل مکمل کروانے کی مشق کروائیں کیونکہ اس سال ایم سی کیو والا پورشن مشین کے ذریعے چیک ہوگا درست آپشن والے ببل کو اس طرح مکمل ہونا چاہیے جیسا کہ آپ اپنی سکرین پر ملاحظہ فرما رہے ہیں کہ ببل کو مکمل طریقے سے فیل ہونا چاہیے ایک سے زیادہ ببل مکمل کرنے کی صورت میں یا پھر درست طریقے سے ببل مکمل نہ کرنے کی صورت میں آپ کا جواب غلط تصور ہوگا جیسا کہ آپ اپنی سکرین پر ملاحظہ فرما رہے ہیں کہ ببل پہ کے اوپر ٹک لگا ہوا ہے کراس کا نشان لگا ہوا ہے یا انکمپلیٹ ببل فل کیا ہوا ہے لہٰذا اس صورت میں آپ کا جواب غلط تصور ہوگا کیو ایٹی پیپرز کے بقیہ تمام سوالات پہلے ہی کی طرح مہیا کردہ پیپر کے اوپر ہی مکمل کرنے ہوں گے یاد رکھیں کیو ایٹی میں الگ سے صفحات لے کر جانے کی اجازت نہیں ہوگی امید ہے کہ آپ نے ببل فل کرنے کا درست طریقہ سیکھ لیا ہوگا اور آپ اپنے بچوں کو بھی اس کی پریکٹس کروائیں گے کیو ایٹی 2023-24 کے لیے ڈھیروں دعاؤں کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے اللہ حافظ